پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی۔ حکومت نے پیٹرول، ڈیزل اور مٹی کے تیل کی قیمتوں میں کمی کر دی۔ اوگرا کی سفارش پر وزیراعظم عمران خان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی منظوری دی۔ وزارت خزانہ کے نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 2.41 روپے فی لیٹر، ہائی اسپیڈ ڈیزل 6.37 روپے، مٹی کا تیل 46 پیسے سستا کر دیا، جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 59 پیسے اضافہ کیا گیا ہے۔ نئی قیمتوں کے مطابق پیٹرول 95.24 روپے سے کم ہو کر 92.83 روپے، ہائی اسپیڈ ڈیزل 112 روپے سے کم ہو کر 106.57 روپے، مٹی کا تیل 83.96 روپے سے کم ہو کر 83.50 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے، جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت 75.37 روپے سے بڑھ کر 75.96 روپے کر دی گئی ہے۔ حنا صدف، 25 نیوز، اسلام آباد۔